الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں میں سکاؤٹ بنوں گا، آج ہم اس کا تیسرا حصہ کرتے ہیں۔ سکاؤٹنگ ایک تحریک کا نام ہے جس کے مقاصد نوجوانوں کی جسمانی، ذہنی اور روحانی تربیت کرنا تاکہ وہ کارآمد شہری بن سکیں۔ یہ تحریک یعنی سکاؤٹنگ کی تحریک اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ بیرونی عملی سرگرمیوں کے ذریعے نوجوانوں کی تربیت کی جائے۔ ہم پچھلے سبق میں دیکھ چکے ہیں کہ ہائیکنگ، تیراکی اور کیمپنگ وغیرہ بیرونی سرگرمیوں کے ذریعے تربیت کی جاتی ہے۔ سکاؤٹس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ بیرونی سرگرمیوں میں حصہ لیں، مثال کے طور پر کیمپنگ، ہائیکنگ، کشتی رانی وغیرہ۔ سکاؤٹس کو دو طرح کی سرگرمیاں کروائی جاتی ہیں تاکہ ایک سکاؤٹ ذاتی طور پر منظم اور مضبوط ہو، اور وہ سرگرمیاں جس سے پورا معاشرہ مضبوط ہو۔ سکاؤٹس ٹیم ورک، قیادت، پرسنل حفاظت، فرسٹ ایڈ، مشکل حالات کا مقابلہ کرنے جیسے ہنر بھی سیکھتے ہیں۔ تو اب ہم اپنے سبق کی طرف آتے ہیں۔ خالد جو اپنے ابو کی باتیں بہت دلچسپی سے سن رہا تھا، بولا، ابو جان، میں کل سکول میں اپنے استاد صاحب سے سکاؤٹنگ کے بارے میں مزید معلومات حاصل کروں گا۔ اس کے ابو بولے، آپ ان سے بھی پوچھ لینا، چند باتیں میں بھی بتائے دیتا ہوں۔ تو ابو نے خالد کو کیا بتایا؟ سکاؤٹنگ ایک ایسی تحریک ہے جس کا آغاز ایک انگریزی فوجی لارڈ بیٹن پاول نے 1907 میں برطانیہ سے کیا۔ یہ تحریک اس قدر مقبول ہوئی کہ جلد ہی دنیا نے اس کی افادیت کو محسوس کرتے ہوئے اس میں شمولیت اختیار کر لی۔ افادیت کا مطلب ہوتا ہے فائدہ، اور شمولیت اختیار کرنا شامل ہونا۔ اب یہ ایک عالمی تحریک بن چکی ہے، یعنی اس میں تقریباً دنیا کا ہر ملک شامل ہے۔ پاکستان بھی اس عالمی تحریک کا رکن ہے، پاکستان نے بھی اس میں شامل ہے۔ پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح پہلے چیف سکاؤٹ مقرر ہوئے۔ 1947 میں بوائے سکاؤٹس اور گرل گائیڈ نے پاکستان آنے والے مہاجروں کی بہت دیکھ بھال کی۔ اگلے روز خالد سکول گیا تو اس نے اپنے استاد صاحب سے سکاؤٹنگ کے بارے میں پوچھا۔ انہوں نے اسے بتایا کہ سکاؤٹس کے اجتماع کو جمہوری کہا جاتا ہے۔ جمہوری میں نہ صرف ملک بلکہ دنیا بھر کے سکاؤٹس شرکت کرتے ہیں۔ عمر کے لحاظ سے سکاؤٹس کے 3 درجے ہوتے ہیں۔ 7 سے 11 سال تک کے سکاؤٹ شاہین سکاؤٹس کہلاتے ہیں۔ 11 سے 17 سال تک کے سکاؤٹ بوائے سکاؤٹس کہلاتے ہیں، اور 17 سے 25 سال تک کے سکاؤٹ روور سکاؤٹ کہلاتے ہیں۔ یعنی عمر کے لحاظ سے ان کی درجہ بندی ہوتی ہے۔ سکاؤٹ کو قابلیت کے حساب سے بیچ دیے جاتے ہیں، جس میں جسمانی نشو نما کے 3 بیچ ہیں: حفظان صحت یعنی اپنی صحت کی حفاظت کرنا، تیراکی اور خیال، اور سماجی نشو نما میں ابتدائی طبی امداد، راہنما، گھر کا معاون، سماجی خدمت، شہریت، دوستی اور ہنگامی رد عمل۔ شاہین سکاؤٹ کا نصب العین بلند پرواز ہے، نصب کہتے ہیں گڑا ہوا عین جہاں پہ آنکھ گڑی ہو۔ ہر شاہین سکاؤٹ وعدہ کرتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا کہاں مانوں گا، میں سچا پاکستانی ہوں گا، اور تیسرا وعدہ یہ کرتا ہے کہ سب کے کام آؤں گا۔ تو پیارے بچوں، ہم مسلمان ہوتے ہوئے بھی دنیا میں آنے سے پہلے ہی اللہ سے وعدہ کر کے آئے ہیں۔ سورہ اعراف میں آتا ہے کہ یاد کرو، جب نکالا تھا تو رب نے آدم کی پشتوں میں سے ان کی نسل کو، اور گواہ بنایا تھا ان کو خود ان کے اوپر کہ کیا نہیں ہوں میں تمہارا رب، تو سب نے کہا تھا ہاں تو ہمارا رب ہے۔ علامہ اقبال نے جواب شکوہ میں کہا، شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود،
وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ تو پیارے بچوں، ہمیں مسلمان بننے کی شدید ضرورت ہے۔ ایک اور علامہ اقبال کا شعر ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، تم اللہ کے آگے جھکو اور اللہ تمہیں کسی کے آگے جھکنے نہیں دے گا۔ تو ہم اچھے مسلمان کیسے بن سکتے ہیں؟ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان کو تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے، وہ اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہیں۔ پیارے بچوں، اللہ کی کتاب کو پڑھنا شروع کریں ایسی زبان میں جو آپ کو سمجھ آتی ہو، ترجمے کے ساتھ اردو میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پڑھیں۔ امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔